بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید ہے سب دوست احباب خیریت سے ہوں گے اور مزے میں ہوں گے. اور بہار کی آمد آمد ہے, آپ کو پتہ ہے بارشوں کا سلسلہ آج تھما ہے. اور آج 20 اپریل ہے 2024, 11 شوال ہے, 8 ویساکھ ہے, 619 پوائنٹس مارکیٹ پریویسلی فرائیڈے کو پلس تھی. انڈیکس کیومولیٹر 70,999 مطلب 71,000 توڑا ہے. اور آج ہم آپ کے لیے ایک ہی اسکرپٹ لے کے آ رہے ہیں کیونکہ سیٹرڈے ہے اور ہماری بھی کمٹمنٹس ہیں, تو صرف ایک ہی گھر ہے. ہم لے کے آ رہے ہیں شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل. یہ اثر میمن صاحب کی ریکویسٹ میں کر رہے ہیں. اثر میمن بھائی, اگر یہ آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو دیکھیے, لاسٹ ہم نے کیا تھا یہ, اس میں 140 تھا, وہ 2/11/2022 کو. آج اس کے ریٹ 136.79 روپے, اور اس میں جو ہے نا جو والیوم ہے نا بہت کم رہتا ہے, 6,600. اور یہ ایک ہی ایون اسکرپٹ ہے. اس کی اگر آپ ٹریجیکٹری میں بتاؤں تو اس کی ٹریجیکٹری فلیٹ ٹریجیکٹری ہے. مطلب ایسے 33 روپے ہائی لو کچھ ہے نہیں. اور چل ہم ان کو پہلے فائنینشلز کو ڈسکس کرتے ہیں, اور فائنینشیل کو ڈسکس کر کے اس کا جو ای پی ایس ہے جو آیا ہے وہ 11.78 آیا, ای پی ایس 6 منتھس کا فار December 31, 2020. تو یہ جو اپنا ڈویڈنڈ جو ہوتا ہے نا, نو نل کیش ڈویڈنڈ دیتا ہے اور بہت کم دیتا ہے, اور تقریباً ایک طرح کا اسٹریٹک شیئر ہے. اور اس میں جو ایک چیز جو آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, اس کی جو ہولڈنگ ہے اگر اس کی آپ دیکھیں تو اس کا فلوٹ از اونلی 45%, مگر اس میں جو 45% ہے نا, دیٹ از اونلی ہیلڈ ود ان دا شفا فیکلٹی اٹسلف. مطلب ان کے جو لوگ ہیں ان کے پاس یہ ہوتے ہیں. تو میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس شیئر کو اگر 136 روپے یا 140 روپے کا شیئر لے کے, اور آپ نے اگر صرف اور صرف 15% لینا ہے ایک سال بعد, تو آئی تھنک اس لحاظ سے دس از ناٹ ورتھ انویسٹنگ. پھر میں صبح بتا رہا ہوں, 140 روپے کا شیئر پہ اگر آپ نے 15% ڈویڈنڈ یعنی مطلب 1.5 روپے کمانا ہے تو کیا فائدہ. اس کے مقابلے میں فوجی فرٹیلائزر دیکھیں, اینگرو فرٹیلائزر دیکھیں, ایف یو جی دیکھیں, ایف یو ایل دیکھیں, یہ باقی کمپنی سازگار انجینئر وہ تو بہت زیادہ دے رہے ہیں. تو ڈویڈنڈ کے لحاظ سے یہ کوئی اتنا حوصلہ افزا نہیں ہے, اتنا فائدہ مند نہیں ہے, اتنا زود مند نہیں ہے. تو میں آپ کو یہی سجیسٹ کرتا ہوں اس کو صرف اور صرف جو ہے نا جسٹ فار ازراہ داستان کے لیے رکھ لیجئے, کیونکہ اس میں کوئی جان نہیں ہے. ایک وقت یہ 350 پہ ہوتا تھا, اب یہ گر کے اب جو ہے بالکل 136-135 پہ آ گیا. بہرحال میں اس میں جو ہے نا ایز اے کیا کہتے ہیں کیپٹل گین شاید آ جائے کبھی اگر یہ باہر جائیں. مگر ان میں جو ہے پرابلم یہ ہے کہ یہ ان میں جو ہے کوئی ایکسٹیگنیشن ہوگی, یہ کمپٹیشن ہوگی, اور بھی ہاسپٹل کھل گئے تو ان کی وہ پروفٹ مارجنس نہیں ہے جو ان کے پہلے تھے. بہرحال تھوڑی سی شیئرس کے لیے آپ نے کیا کہتے ہیں فائدے کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے. بہرحال اس کو اگر رکھنا ہے تو لانگ ٹائم کے لیے رکھ لیں. ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی پلیز کمنٹ میں ضرور بتا دیجیے گا. اپنا خیال رکھیے, ان کے لوگوں کا خیال رکھیے, ہمارے چینل کا خیال رکھے, ہمارے دوسرے چینل کا خیال رکھے. یہ بھائی اثر میمن, امید ہے آپ کی امیدوں میں ہم نے پانی تو نہیں پھیرا, مگر چلے ہم تو ایز اے فائنینشیل انالسٹ ہم کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنا پڑتا ہے. انشاءاللہ ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. السلام خاتم النبی. ترقی کی لگن میں, جدتوں کی روشنی میں, اس مٹی سے وفا نبھا رہے ہیں, خوشیوں کے بیج بو رہے ہیں, بنے رہے ہم قوم کی امید کی کرن. یہ ہے ایف ایف سی کا عزم.